अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे स्पेन नेशनलिटी इम्तिहान के बारे में। कुछ अहम अपडेट्स, कुछ अहम मालूमात आप लोगों से शेयर करूंगा। उसके बाद डीएनए टेस्ट से रिलेटेड भी कुछ दोस्तों के कमेंट आए हैं, उसको कवर करेंगे। उसके बाद इंग्लैंड यूरोप मुज़ाकरा शुरू हो चुके हैं, कुछ अहम पेश रफ्त हैं जो आप लोगों से शेयर करूंगा। उसके बाद पुलिस कैट सर्टिफिकेट और कार्ड की तजदीद के बारे में कुछ अहम मालूमात आप लोगों से शेयर करूंगा, जिसपे दोस्तों की कमेंट्स भी आए हैं। उसके बाद पेंशन वालों के लिए नई हुकूमती जो है वो सहूलत अनाउंस की गई है। ये काफी अहम सहूलत है, इसके बारे में लाजमी तौर पे आप सुनिएगा और इससे फायदा उठाइएगा, जो कि पेंशन से रिलेटेड काफी अहम अपडेट है। इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि लिंक्स कौन कौन से मिले। एक तो स्पेन नेशनलिटी इम्तिहान के बारे में कुछ आप लोगों की जो क्वेश्चंस आते हैं उसका मैं एक लिंक लेके आया हूँ, वो आप नीचे लिंक नंबर 1 में क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। उसके बाद पेंशन वालों के लिए जो नई हुकूमती सहूलत है इसका लिंक लेके आया हूँ, ये भी आप नीचे क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। तो दोस्तों तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पे नए हैं या वो तो जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंच सकें। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि स्पेन नेशनलिटी इम्तिहानात जो है उसमें कौन सी अहम मालूमात है जो आप लोगों के साथ मैं शेयर करना चाहता हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि ख्वाह कोई भी आपका स्टेटस हो, सिवाय बच्चों की तमाम लोगों ने अगर स्पेन की नेशनलिटी लेनी है तो उन्होंने सीसीएसए और दिल या दोस्त का लाजमी तौर पे एग्जाम पास करना है, वरना वो स्पेन की नेशनलिटी अप्लाई नहीं कर सकते और नहीं ले सकते। अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि वो लोग जो कि इसको पास नहीं कर सकते या अनपढ़ है उनके लिए क्या तरीकाकार है। उसके लिए हुकूमत ने एक वाज़ेह वे जो है वो इंडिकेट कर दिया है। उस वे के जरिए आप एक सर्टिफिकेट ले सकते हैं जो सिर्फ और सिर्फ स्पेन नेशनलिटी सबमिट करवाने के लिए ही इस्तेमाल हो सकता है। वो सर्टिफिकेट क्या है, वो अनपढ़ों के लिए दिल या दोस्त आप जो है उसको ओरल में कर दिया गया है कन्वर्ट, यानी कि आप सिर्फ और सिर्फ सुनेंगे और बोलेंगे। इसकी मजीद डिटेल अगर आप जानना चाहते हैं तो आप इंस्टीट्यूट सर्वेंटे की वेबसाइट पे जाके यहाँ पे आप ये एग्जाम के लिए तैयारी कर सकते हैं और वहां पे जाके आप इस एग्जाम को बुक कर सकते हैं, अपने सेंटर को बुक कर सकते हैं। वहां पे भी आपको तमाम इन्फॉर्मेशन इसके बारे में रिटर्न मिल सकती है। आप उसको कॉपी पेस्ट करके उसकी ट्रांसलेशन कर सकते हैं, इंग्लिश में कर सकते हैं, उर्दू में कर सकते हैं और वहां पे आप इसकी मजीद डिटेल जो है वो पढ़ सकते हैं। काफी अहम मालूमात में मैं आपको ये कहना चाहूंगा कि जो स्पेन नेशनलिटी है इसके बारे में कोई भी ऐसा वे इस्तेमाल नहीं करना चाहिए जो कि आपकी नेशनलिटी इतने साल वेट करने के बाद जो आप टाइम पूरा करते हैं और उसके बाद तमाम प्रोसेस से गुजरते हैं और काफी डॉक्यूमेंटेशन करनी पड़ती है, उसके बाद अपनी फाइल सबमिट करवाते हैं। इसमें कोई भी एक पेपर ऐसा नहीं लगाना चाहिए जो कि फेक हो, जो कि आने वाले आपके फ्यूचर के लिए इंतहाई तबाहकुन हो। जैसे कि हमारे बहुत सारे बहन भाइयों ने ऐसा किया है कि जाली जो है वो सर्टिफिकेट लैंग्वेजेस के लगाए, जो कि अभी तक उनके स्टेटस पे जो है वो रिस्क बना हुआ है। उनके केसेस अदालतों में चल रहे हैं, उनका आगे प्रोसेस रुका हुआ है। जिन लोगों ने उस वक्त जमा करवा दिए थे, अभी इंतरामीती चल रहे थे, उनकी जो फाइलें हैं फ्रीज कर दी गई हैं। तो इस तरह के मामला जो है वो काफी ज्यादा खतरनाक साबित हो सकते हैं अगर आप इस तरह का कोई भी वे इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि इन दिनों में भी बहुत ज्यादा लोग जो है वो इस तरह के ग्रुपों में मुतहरक हैं जो कि इस तरह के इलीगल वेज को प्रमोट कर रहे हैं। इस वजह से उनसे बचें, उनको बिल्कुल इनकार करें, बल्कि अगर वो आपका पीछा नहीं छोड़ते, आपको मुख्तलिफ तरह के जो है वो लालच देते हैं, जैसा कि मुझे सुनने में आया और कुछ दोस्तों ने डिस्कस भी किया और पूछा भी है, सलाह मशवरा लेने की भी कोशिश की है, तो उनके लिए यही मैं कहूंगा कि उनके बिल्कुल भी हत्थे न चढ़ें। ये लोग बिल्कुल जो है इनके सर्टिफिकेट ओरिजिनल नहीं होते, इनका पीछे कोई रिकॉर्ड नहीं होता, जो कि आपके फ्यूचर के लिए, आपकी फैमिली के लिए, तमाम के लिए खतरनाक साबित हो सकता है और हमारी कंट्री की बदनामी भी बन सकती है। ऑलरेडी सैकड़ों के हिसाब से लोग जो है वो लाइन में लगे हुए हैं जो कि ऐसी सर्टिफिकेट्स की जद में आ चुके हैं। अब दोस्तों बात करते हैं डीएनए टेस्ट की। डीएनए टेस्ट के बारे में ज्यादातर जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो ये पूछा जाता है कि जब डीएनए टेस्ट हो जाता है होम कंट्री में या स्पेन में,
جو بلوانے والا ہے اس کا، تو اس کے کتنے عرصے بعد جو ہے وہ ویزا آتا ہے، یا ویزے کی کال آتی ہے، یا ویزا لگ جاتا ہے، تو وہ کتنا ٹائم پیچھے رہ جاتا ہے۔ اگر آپ کے ڈی این اے ٹیسٹ بالکل کریکٹ ہوتے ہیں، بالکل اس میں کوئی پریشانی پرابلم نہیں ہوتی، وہ سموتھلی تمام چیزیں، تمام ریکارڈ آپ کی فیور میں جاتا ہے، تو یہ یاد رکھیں کہ 3 سے 4 مہینے بامشکل لگتے ہیں آپ کا ویزا لگ جاتا ہے۔ اس سے زیادہ ٹائم ابھی تک نہیں لگا۔ اگر خدا نخواستہ آپ کے ڈی این اے ٹیسٹ میں کسی ایک بچے کا یا کوئی فرد کا اس طرح ڈی این اے ٹیسٹ میں کوئی پرابلم آتی ہے، تو پھر اس میں ٹائم مزید لگ سکتا ہے، یا جو آپ کی ریجیکشن ہے اس کا باعث بن سکتا ہے۔ تو اس وجہ سے ان تمام چیزوں کا جو ٹائم پیریڈ کا، ٹائم لائن کا تمام دار و مدار آپ کے ریزلٹس پہ ہے۔ ریزلٹس جیسے ہوں گے اسی طرح سے آپ کا جو ہے وہ ٹائم لائن ہوگا۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں، انگلینڈ یورپ مذاکرات شروع ہو چکے ہیں۔ جو یو کے پرائم منسٹر ہیں وہ اس وقت یورپ میں ہیں، برسلز میں ہیں۔ انہوں نے نیٹو کے جو سیکرٹری ہیں ان کے ساتھ بھی ملاقات کی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو باقی یورپی یونین کے لیڈران ہیں ان کے ساتھ بھی ملاقاتیں جاری ہیں۔ ابھی ریسنٹلی جرمن چانسلر بھی یو کے گئے تھے، اور وہاں پہ انہوں نے بھی 2 دن جو ہے وہ یو کے پرائم منسٹر کے ساتھ گزارے ہیں۔ تو اس تمام سچویشن میں ایسا لگ رہا ہے کہ یو کے دوبارہ ریٹرن بیک ٹو یورپی یونین آ رہا ہے۔ یہ سلولی پروسیس ہوگا، اس میں کچھ معاہدے ہوں گے، ایگریمنٹس ہوں گے، اس کے بعد جو ہے وہ بریکسٹ کو نفی کیا جائے گا، اور آہستہ آہستہ یو کے کی جو ہے واپسی ہوگی۔ یو کے پرائم منسٹر پہ کافی زیادہ پریشر ہے کہ یورپی یونین میں واپسی کی جائے، لیکن جو کنزرویٹو پارٹی ہے جنہوں نے یہ سارا کچھ کیا تھا، وہ یو کے پرائم منسٹر کی مخالفت کر رہے ہیں کہ ہم نے واپس یورپی یونین میں نہیں جانا، ہم نے سیپریٹ ہی رہنا ہے، انڈیپینڈنٹ ہی رہنا ہے، ہم نے یورپی یونین کے ممبر نہیں بننا۔ لیکن عوام کی کثیر تعداد جو کہ 99% تک بتائی جا رہی ہے، وہ یہ چاہتی ہے کہ واپسی اختیار کی جائے۔ وہ لوگ جنہوں نے پہلے ووٹ بریکسٹ کے حق میں دیے تھے، وہ بھی اب چاہتے ہیں کہ یورپی یونین میں واپسی کی جائے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں پولیس کیڈر سرٹیفکیٹ کی، کارڈز کی تجدید کی۔ پولیس کیڈر سرٹیفکیٹ آپ کو پتا ہے کہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ اگر آپ ریگوس لینا چاہتے ہیں، نیشنلٹی لینا چاہتے ہیں، تو یہ تمام پروسیس میں پولیس کیڈر سرٹیفکیٹ جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ یہاں پہ میں بات کرنا چاہوں گا کہ وہ لوگ جو کہ کسی نہ کسی دوسری کنٹری سے ہو کے آئے ہیں، اور ان کے پاسپورٹ پہ ان کنٹریز کے سٹکر لگے ہوئے ہیں، ان کنٹریز کے ویزے لگے ہوئے ہیں، اور یہ شو ہو رہا ہے کہ وہ ان کنٹریز میں رہ کے آئے ہیں، اگر وہ بچنا چاہتے ہیں اس کنٹری کا بھی پولیس کیڈر سرٹیفکیٹ بنوانے کے لیے، تو اس پاسپورٹ کو تبدیل کر کے اپنے ڈاکومنٹ یعنی کہ اریگوز وغیرہ جو ہے وہ جمع کروائیں۔ اگر وہ اس پاسپورٹ کو استعمال کریں گے تو اس کا ان کو نقصان یہ ہوگا کہ منسٹری آف دی ایکسٹیریئر جو ہے، جو ایکسٹرا خیریہ ہے، انہوں نے کیا کرنا ہے، آپ کو ایک لیٹر لکھنا ہے کہ اس جگہ کا جہاں آپ رہ کے آئے ہیں وہاں کا پولیس کیڈر سرٹیفکیٹ بھی ہمیں منگوا کے دیں۔ اس وجہ سے اگر آپ اس سے بچنا چاہتے ہیں تو لازمی طور پہ پاسپورٹ کو تبدیل کر دیں، اور اس پہ جو ہے اپنا کریکٹر سرٹیفکیٹ بنوائیں، اور اس پہ اپنے ڈاکومنٹ جمع کروائیں۔ اس طرح کیا ہوگا کہ صرف آپ کی جو ہوم کنٹری ہے وہیں سے آپ کو پولیس کیڈر سرٹیفکیٹ بنوانا پڑے گا۔ کارڈز کی تجدید کے بارے میں بات کروں گا۔ کارڈز کی جو تجدید ہے، یہ یاد رکھیں کہ آپ جو ہے وہ 2 مہینے پہلے اور 3 مہینے بعد تک جو ہے وہ اس کی تجدید کروا سکتے ہیں۔ 2 مہینے پہلے مطلب کہ جب کارڈ کی ڈیٹ ختم ہو رہی ہے اس سے 2 مہینے پہلے 1 دن بعد جو ہے آپ اس کو کروا سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ بعد میں کروانا چاہتے ہیں تو میکسیمم 3 مہینے آپ کے پاس ٹائم ہے۔ 3 مہینے سے زیادہ اگر آپ کریں گے تو وہ آپ کا کارڈ ضائع ہو جائے گا اور آپ کے لیے پرابلم ہوگی۔ اس وجہ سے ان ڈیٹس کو آپ نے لازمی طور پہ یاد رکھنا ہے۔ اس کے بعد دوستوں ایک بہت اہم انفارمیشن ہے جو آپ کو پرووائڈ کرنا چاہوں گا۔ جن لوگوں کو پہلا کارڈ ملتا ہے وہ کسی بھی اریگو میں ملتا ہے، جس کمپنی سے امپریسی سے انہوں نے پہلا کانٹریکٹ لگا کے کارڈ لیا ہے، کوشش کریں کہ پہلے سال جو کانٹریکٹ ہے انہی کے ساتھ چلے، اور جب ان کا کارڈ رینیواسیون پہ آئے اسی امپریسی کا کانٹریکٹ لگا کے جو ہے وہ رینیواسیون کریں۔ اگر ایسا ممکن نہیں بھی ہے تو پھر یہ کیا کریں کہ فوراً اپنا کام خود چھوڑیں، جس کے ساتھ ان کا کانٹریکٹ تھا، چھوڑ کے اگر اس کمپنی کے ساتھ آپ کو 1100 یورو کی نومینل مل رہی تھی، دوسری کمپنی کے ساتھ فوراً کانٹریکٹ کریں، وہاں پہ 1200 لکھوائیں۔ اگر اکثر خیری آپ سے پوچھے بھی تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ میں نے خود کام چھوڑا تھا اور مجھے تنخواہ دوسری کمپنی سے زیادہ مل رہی تھی، اس وجہ سے میں نے اپنے بینیفٹ میں اس کو چھوڑا ہے۔ اس پہ کوئی بھی کسی طرح کا بھی آبجیکشن نہیں لگے گا۔ اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں پینشن کی۔
پینشن کے بارے میں کافی اہم اپڈیٹ جو ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ حکومت نے ایک ایسی ایپ لانچ کی ہے جس میں اب وہ لوگ جو پینشن اسپین سے باہر رہ کے لے رہے ہیں ان کو یہ ثابت کرنا ہوگا کہ وہ زندہ ہیں یا خدا نخواستہ ان کی ڈیتھ ہو چکی ہے۔ یہ ایپ جو ہے یہ لانچ کر دی گئی ہے سیپے سوریدہ سوسیال کی طرف سے، اسندے کی طرف سے، یہ تمام کنیکٹڈ ہیں اس ایپ کے ساتھ، اور اس کے بعد ہی آپ کی جو پینشن ہے وہ جاری رہے گی۔ پہلے کیا ہوتا تھا، ایک کارتا آتا تھا، اس کارتے کا آپ نے جواب دینا ہوتا تھا، لیکن اب یہ ایپ لانچ کر دی گئی ہے۔ اس ایپ کا نیچے لنک تمام انفارمیشن ہے، اس کو آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، اور اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ جیسے آپ آن لائن ہوں گے آپ نے اپنی تصویر جو ہے وہ سامنے کر کے لائیو جو ہے اپنی تصویر اس ایپ پہ ڈاؤن لوڈ کرنی ہے، تو ان کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کس جگہ پہ ہیں اور لائیو ہیں، اور کوئی بھی کسی طرح کا مسئلہ نہیں ہے، اور آپ کی پینشن کنٹینیو رہے گی۔ اگر آپ ایسا نہیں کریں گے تو آپ کی پینشن کو روک دیا جائے گا۔ یہ صرف اور صرف ان لوگوں کے لیے ہے جو اسپین سے باہر رہتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم انفارمیشن نیوز۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔